प्यारा रमज़ान में वक्त हो गया है प्यारा वजीफ़ा का, और हमारे मौलाना आज़ाद जमील साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मौलाना साहब, आज हमारा जो टॉपिक था वो था खुला और तलाक के ऊपर। हुँ। और मैंने अभी सुबह ही बताया है कि 2020 में कोई साल में 15 लाख तलाक़ें हुई और अब तक उसकी शरह 35% बढ़ चुकी है। तो आप, अब कुरान पाक में तो सबको ही पता है कि यही ज़िक्र है और किस तरह तलाक़ें देनी चाहिए, किस तरह से उनका तरीक़ाकार है, तलाक़ के बाद फिर हक महर अदा करना या माफ़ करना या दे देना, ये सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते आए हैं, समझते आए हैं। लेकिन वजह जो तलाक़ की वजूहात होती हैं, ऐसी क्या वजूहात होती हैं कि इतने खूबसूरत रिश्ते की इतनी बुरी तरीके से उसका अंजाम होता है? आपके ख़्याल में क्या सब्र कम होता जा रहा है लोगों में, या बर्दाश्त कम होती जा रही है, या फिर लोगों के दरमियान तीसरे जो लोग आते हैं उनकी वजह से ये सब कुछ होता है? आप क्या कहते हैं इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व सल्लिम अला रसूलिहिल करीम। निकाह कहते हैं दो अलग चीज़ों को एक कर देना। जैसे कि निकाह मनकूह यानी दो धागे थे, हाँ। आपने उनको जोड़ के गिठान लगा के उसको एक कर दिया। इस रिश्ते को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मकाम दिया है उसको समझना पड़ेगा कि इस रिश्ते को जो एक बोल पे कबूल हो जाता है और एक ही बोल पे तलाक हो जाती है। हम एक बोल पे मुसलमान हो जाते हैं जब पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, और एक ही बोल पे खारिज हो जाते हैं। वजह क्या है? कभी कभार अल्फाज बड़ा माना रखते हैं और अल्फाज को समझना वो है ना, ईमान में पहली चीज़ शर्त क्या है? कलमा पढ़ना। तो कलमा पढ़ना जैसे फ़र्ज़ है, कलमे को समझना भी फ़र्ज़ है। और इसकी तायीद इतनी आसानी से हमें मिलती है कि जब आप निकाह के बंधन में जुड़ते हैं तो आप जब महर देते हैं, इसके मुतालिक कभी सोचा महर क्यों देते हैं? निकाह फ़र्ज़ कब होता है, निकाह सुन्नत कब होता है, निकाह हराम कब होता है? कभी सोचा इन चीज़ों पे कि इस्लाम ने किन किन शराइत को हमारे लिए आसान किया, कहाँ कहाँ हमने निकाह करना है, कहाँ नहीं करना है, और किस एज में करना है, किस एज में नहीं करना, वो सारी चीज़ें बहुत खूबसूरती के साथ हमारे सामने आया हैं, मौजूद हैं। तो जब हम इससे बरखिलाफ़ चलते हैं तो फिर आके ये नुकसानात होते हैं। हमारे यहाँ पूछने का कॉन्सेप्ट इतना नहीं होता कि हम पूछें कि आपको ये रिश्ता कबूल है या नहीं है, इसीलिए तो हिजाब कबूल कहते हैं। तो अब जब वो दोनों ज़ौजैन एक दूसरे को कबूल करते हैं और फिर उनकी हमआहंगी होती है तो फिर अल्लाह ताला इस रिश्ते को परवान चढ़ाते हैं। लेकिन जब बीच में लोग आ जाते हैं और बीवी का जो हक है या जो शौहर का हक है वो है ना कि कल क़यामत में नमाज के बाद सबसे पहला सवाल वो किसी भी औरत से शौहर के मुतालिक होगा, और शौहर से सबसे पहला सवाल फ़र्ज़ के बाद बीवी के मुतालिक होगा। आपने फरमाया कि खैरुकुम लि अहली व अना खैरुकुम लि अहली। बेहतरीन आदमी तुम में वो है जो घर वालों के साथ अच्छा सलूक करे। और फिर आपने फरमाया कि मैं ही हूँ कि जो अपने घर वालों के साथ अच्छा सलूक करता हूँ। मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास भी कहा गया है। और जब लिबास कह दिया तो लिबास तो ज़ाहिर है आपकी शर्म भी है, आपकी हया भी है, आपकी गैरत भी है, आपका तमत्तुन भी है। लिबास मुख्तलिफ एंगल्स में, पर्दा भी है आपका, ज़ाहिर है वो बनता चला जाता है। तो जब निकाह का कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ इस कदर सख्त तरीन बना दिया गया है कि लोग घबराते हैं इस चीज़ से, लोग डरते हैं इस चीज़ से। लेकिन ये वाहिद चीज़ है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने खैरें रखी हैं, बरकत रखी है। जब भी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो मोहब्बत करने वालों में तीसरी चीज़ निकाह है। और फिर तलाक़ के मुतालिक तो फरमाया कि जब नाजायज़ तलाक़ होती है तो अल्लाह का हर्श हिलने लगता है। और इससे ना
دو خاندان ٹوٹتے ہیں، دو لوگ نہیں، بڑا نقصان ہوتا ہے، بہت سب سے بڑا زیادہ نقصان بچوں کا ہوتا ہے، بچوں کا ہوتا ہے، پھر یہ کورٹ کچہریاں، پھر یہ معاملات، اور بدترین لڑائی آپ نے مختلف جگہوں پہ دیکھی ہوگی کہ بدترین لڑائی وہی ہے جو میاں بیوی کے درمیان ہو، بدترین۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بہترین صدقہ میں نہ بتاؤں؟ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ضرور بتائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین صدقہ وہ ہے کہ جب تمہاری بیٹی یا بہن متعلقہ ہو کے گھر آ جائے اور جب تم اس کو کھلاؤ پلاؤ، تو یہ سب سے بہترین صدقہ اور خیرات ہے۔ تو لہٰذا طلاق اور نکاح سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جسے اگر ہم سمجھ لیں تو زندگی گزارنے میں جو مشکلات آتی ہیں اور چھوٹے چھوٹے باتوں سے بڑے بڑے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں، وہ ہے نا کہ اکثر انا پرستی کی جنگ میں اکثر جدائی جیت جاتی ہے۔ تو انا پرستی کی جنگ سے اگر ہم باہر آ جائیں اور میاں بیوی کے درمیان برداشت کا مادہ جب ہوگا اور ایک دوسرے کو سمجھنے کا مادہ ہوگا۔ اچھا، بیوی کو اگر آپ لوگوں کے سامنے رسوا کریں گے اس سے بیوی ٹوٹ جائے گی۔ اگر شوہر، عزت تو لازمی کرنی ہے، اگر آپ شوہر کو اپنے میکے میں یا اپنے سسرال میں ڈیگریڈ کریں گے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس کا حوصلہ ٹوٹ جائے گا۔ تو لباس کہا ہی اسی کو گیا ہے کہ وہ ایک دوسرے کی عزت کا بھی خیال کریں، ناموس کا بھی خیال کریں، اور جو آپس کی، میں ایک آخری بات کہہ دوں آڈینس کو کہ جو کمرے کی بات ہوتی ہے میاں بیوی کی، وہ باہر دہلیز تک نہ جائے، لوگوں کی وجہ سے زیادہ ڈفرینسز ہوتے ہیں، وہ باہر تک نہ جائے، اور جو باہر کی بات ہو وہ گھر کے باہر نہ جائے۔ تو یہ چند چیزیں ہیں اگر ہم کنٹرول کر لیں، سب سے مشکل کام ہے کنٹرول کرنا۔ اگر ہمیں زندگی میں کنٹرول آ گیا تو بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں۔ اور یہ بھی دیکھیں نا، آپ کے کہا گیا ہے کہ جو دو میاں بیوی کے بیچ درمیان تفرقہ پیدا کرتا ہے وہ شیطان ہے، سب سے بڑا شیطان کا مشغلہ ہے یہ کرنا۔ بالکل، اور جھوٹ کا ایک طریقے سے جھوٹ بولنے کی اجازت دی گئی ہے کہ اگر آپ دو میاں بیوی کے بیچ صلح کرائیں تو۔ ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، بات کریں گے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، زہریہ ٹھیک ہو؟ جی میں ٹھیک ہوں، کون بات کر رہی ہیں؟ میں سب سے بات کر رہی ہوں راول پنڈی سے۔ میں پہلے رمضان سے آج تک میں لگا رہی ہوں، آج لگا ہے میرا جا کے۔ چلیں، آج آپ کا فون لگ گیا، ہماری سے بات ہو رہی ہے آپ کی۔ جی کہیے۔ جی جی، اور میں نے جمیل صاحب سے بات کرنی ہے۔ میری شادی کو 22 سال ہو چکے ہیں۔ جی، میری شادی کو 22 سال ہو چکے ہیں۔ 22 سال ہو چکے ہیں، جی جی سن رہے ہیں۔ جی، تو میرے ہسبینڈ یہ کام کرتے ہیں، سل میں ستارے کا گڈائی کا کام کرتے ہیں۔ کس چیز کا؟ کٹائی کا کام۔ کٹائی کا؟ جی۔ اچھا۔ تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تبدیل ہی نہیں ہو رہی، کام ٹھیک کرتے ہیں پیسے کو کچھ سمجھ نہیں آتی۔ وظیفہ بتا دیں تو دوسرے نمبر پہ آپ سے پرسنل بات کرنی ہے، لائف سامنے نہیں کر سکتی، مجھ سے بات کریے۔ میں پہلے رمضان سے آپ کا اچھا، جو پرسنل بات ہے نا آپ کی، وہ آپ واٹس ایپ کر دیجئے، ہماری ٹیم وہ آپ کی جو بات ہے وہ پہنچا دے گی، جو آپ آن ایئر نہیں کر سکتی ہیں یا نہیں کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ واٹس ایپ کر دیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، اس پہ آپ کا میسج پہنچ جائے گا اور آپ کو جواب بھی دے دیا جائے گا واٹس ایپ پہ ہی۔ جی، تو ان کا میاں جو ہے کٹائی کا کام کر، بیسیکلی وہ برکت کے لیے کوئی وظیفہ چاہ رہی ہیں کہ کوئی برکت ہو رزق میں۔ رزق میں برکت کے لیے، مال و جان میں برکت کے لیے بہت ہی اچھا اور خوبصورت وظیفہ ہے، عمل ہے۔ اگر آپ کریں گی اپنے شوہر کے حق میں تو بہت ہی زیادہ اچھے طریقے سے آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوگا اور محسوس بھی ہوگا۔ آپ نے روزانہ مغرب کے بعد سورہ واقعہ پڑھنی ہے، اور سورہ واقعہ میں اللہ رب العزت نے بہت ساری خیریں اور برکتیں رکھی ہیں۔ جس گھر میں پڑھی جائے گی اس گھر میں کبھی فاقہ نہیں آئے گا، کبھی تنگ دستی نہیں ہوگی، اور کبھی وہ بڑی مجبوری میں نہیں پڑیں گے۔ صحیح۔ جی، اچھا، ایک اور ہمارے پاس واٹس ایپ کا سوال آیا ہے کہ آخری عشرہ چل رہا ہے، رمضان اپنے اختتام پر ہے، لیلۃ القدر کا کوئی ایسا وظیفہ بتائیں جس کا اجر بہت زیادہ ہو اور ہم محروم نہ رہ سکیں۔ محسن شاہ، کراچی۔ جی، آخری عشرہ چل رہا ہے اور تقریباً ہم اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں۔
لیکن تاقراتیں ابھی بھی ہمارے درمیان موجود ہیں جو انشاءاللہ اگر اللہ کرے ہمارے نصیب ہوگی تو ان تاقراتوں سے مستفید ہونے کا، ان خاص گھڑیوں سے ہمکنار ہونے کا بہت ہی خوبصورت وظیفہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم لیلۃ القدر کو پائیں تو اس وقت ہم کیا کریں؟ بہت بڑا سوال ہے۔ تو جتنے لوگ اعتکاف میں بیٹھے ہیں، جتنے لوگ عبادات کر رہے ہیں، تو اس میں یہ آخری عشرے کی جو تاقراتیں ہیں تو ان میں بہترین وظیفہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ لیلۃ القدر کو پالیں یا وہ تاقرات ہو تو آپ نے پڑھنا ہے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ آپ اس وظیفے کا اہتمام کریں، انشاءاللہ العزیز ساری خیریں آپ کو اس لیے ملیں گی چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اہلیہ کے ذریعے یہ پیغام پوری امت تک پہنچایا ہے کہ تاقراتوں میں یہ وظیفہ کرنا چاہیے۔ صحیح۔ کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی فرمائیے، کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں مناہل بات کر رہی ہوں، مناہل لاہور سے۔ لاہور سے جی۔ میرا مولانا ذات میر سے ایک سوال تھا بہت ضروری۔ پوچھیں۔ جی اصل میں میرا ایک جگہ رشتہ ہوا تھا اور میں بھی اس لڑکے کو پسند کرتی تھی، لیکن میرے والد نے جو ہے وہ شرط رکھ دی تھی ایک کہ طلاق کا حق جو ہے وہ دیا جائے مجھے، اس میں انکلوڈ کیا جائے نکاح نامے میں، جس کی وجہ سے میرا رشتہ ہوتے ہوتے رہ گیا۔ تو میرا یہ سوال تھا کہ کیا یہ جائز ہے کہ عورت کو بھی طلاق کا حق دیا جائے، اور کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں جس سے میرا رشتہ ہو جائے۔ وہیں پہ ہو جائے جہاں پہ ٹوٹا تھا؟ جی جی دیکھیں، آپ نے سوال کرا ہے کہ رشتہ ہو رہا تھا لیکن پھر والدین کی جانب سے منع کیا گیا اور پھر طلاق ہو گئی، تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس قسم کے واقعات سے محفوظ فرمائیں اور ہمیں صحیح سمجھ عطا کرے کہ ہم ایسے موقعوں پہ ایسا عمل نہ کریں جس سے بچوں کی زندگی تباہ ہو، برباد ہو جائے، یا انہیں آگے بہت سارے مشکلات فیس کرنا پڑے۔ آپ وظیفہ کریں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا۔ انشاءاللہ العزیز آپ کا رشتہ اگر اللہ نے وہی لکھا تھا تو وہیں ہوگا، نہیں تو جہاں اللہ نے لکھا ہے آپ کے حق میں بہتر ہوگا وہ ضرور ملے گا۔ صحیح۔ اچھا ایک اور سوال ہے ہمارے پاس، یہ ہے میرا 12 سال کا بیٹا ہے، اس کی زبان بہت زیادہ اٹکتی ہے، کوئی وظیفہ بتائیے۔ جمال شیخ ہیں لاہور سے۔ زبان میں لکنت ہو، بولنے میں تکلیف ہوتی ہو، یا پھر ہچکچاہٹ ہو، یا کسی بھی اعتبار سے آپ کو بولنے میں دشواری ہوتی ہو، تو مجرب وظیفہ ہے، قرآن کا ہی ہے، آپ اہتمام کریں گے انشاءاللہ العزیز زبان کی روانی تیز ہو جائے گی اور اچھی ہو جائے گی۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جب آپ اس وظیفے کا اہتمام رکھیں گے، اول و آخر درود شریف کے ساتھ 21 دفعہ اہتمام کریں، اور اس کے ساتھ ہی سورہ علم نشرح بھی پڑھیں گے، اپنے اوپر دم کریں، انشاءاللہ بہت کم وقت میں یہ جو مرض ہے یا جو شکایت ہے اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ اگر بچے چھوٹے ہیں تو ماں باپ ان کے لیے کریں، اور اگر جو نہیں پڑھ سکتے تو پھر ان کے لیے کوئی بھی ان کا بہن بھائی پڑھ سکتا ہے۔ صحیح۔ کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہیلو السلام علیکم۔ السلام، جویریہ کیسی ہیں بیٹا، ٹھیک ہے آپ؟ میں ٹھیک ہوں، کون بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں رضیہ بات کر رہی ہوں، رحیم یار خان سے۔ جی رضیہ، رحیم یار خان سے۔ مجھے مولانا صاحب سے پوچھنا تھا، ایک تو ہمارے بہن بھائیوں میں نا بس ایسے ہی فساد پڑے ہوئے، کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے۔ اچھا۔ تو ہم بہن بھائیوں کی صلح ہو جائے، اور جو میں نے بہت دیر بات کرنی تھی، میری بھتیجی ہے، اپنے والدین کی ایک ہی بیٹی ہے۔ اچھا۔ تو اس کی نا 6-7 سال ہو گئے شادی میں، اس کی اولاد نہیں ہے۔ اچھا۔ اس کی اولاد ہے، اس کی اولاد کے لیے مجھے کوئی وظیفہ پتا ہے۔ تو جو آپ کے بہن بھائی، کتنے بہن بھائی ماشاء اللہ آپ کے؟ ہم 2 بہن بھائی فوت ہو گئے ہیں، تو 6 ہیں ہم۔ 6 ہیں آپ؟ 2 بھائی ہیں، 4 بہنیں ہیں۔ تو سب سے زیادہ فساد کون کرتا ہے؟ بھائی کوئی بہن کرتی ہیں، کوئی ایسا ہے یا بس سبھی؟ کچھ پتہ بھی نہیں چل رہا، سارے آپس میں لڑے ہوئے ہیں ایسے خام کا، کوئی وجہ بھی نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں بھی پوچھتی ہوں۔ مولانا صاحب سن رہے تھے آپ کی بات۔
کہہ رہی ہیں کہ بغیر کسی بات کے لڑائی ہو رہی ہے، جو کہ آج کل چل رہا ہے ہر خاندان میں، کوئی وجہ کوئی نہیں ہوتی، لیکن بس ایک دوسرے سے ناراضگیاں ایسی ہوتی ہیں، ایسی لڑائیاں ہوتی ہیں کہ جیسے جائیدادیں کھا لی ہوں ایک دوسرے کی. وہ کہتے ہیں نا کہ ایک دوسرے کی بات نہ کریں، ایک دوسرے سے بات کریں. ہاں کیا بات. مسئلہ حل ہوگا ایک دوسرے سے بات کر کے. تو کوشش کریں لیلۃ القدر کی اور رمضان کی قیمتی ساعتوں میں فرمایا گیا کہ آپ نے دل میں کینہ نہیں رکھنا، دل میں بغض نہیں رکھنی، حسد نہیں رکھنا. اگر سامنے والا کرتا ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ یا بالخصوص بھائی کا تذکرہ کیا کہ میں اچھا سلوک کرتا ہوں لیکن آگے سے وہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، تو میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی فرمایا کہ بے شک وہ یہی سلوک کرتا رہے، لیکن آپ نے یہی سلوک ان کے ساتھ نہیں کرنا. آپ نے اچھا سلوک کرنا ہے، خیر خواہی کا سلوک کرنا ہے، اخلاق کا یعنی اخلاق کے ساتھ پیش آنا ہے. ان کا طرز جو ان کا ہے، جو وہ کر رہے ہیں، ایسے آپ نے نہیں کرنا، بلکہ حسن سلوک اور حسن اخلاق کے ساتھ آپ نے اس رشتے کی اہمیت کو سامنے لے کے چلنا ہے. چونکہ رشتوں میں جس نے اپنے آپ کو جھکا دیا اس نے رشتے کو بچا لیا. جو رشتوں میں ڈٹ گیا، اکھڑ گیا، تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر وہ ختم ہی ہو جاتا ہے. کچھ لوگ فوت ہوتے ہیں، ان کے فوت ہونے پہ ہمیں دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ ان کی کمی محسوس ہوگی، اور کچھ لوگ جیتے جی ہمارے لیے ایسا ضرر بن جاتے ہیں کہ نہ دیکھنا اچھا لگتا ہے، نہ سننا اچھا لگتا ہے. تو کوشش کریں ایسا بول بولیں جو تعمیری بول ہو، سوچ تعبیری بنائیں، بول تعمیری بنائیں. انشاءاللہ آپ کے گھر اور رشتوں کی کبھی کسی بھی صورت میں کوئی بھی مضبوط سے مضبوط شخص آپ کے درمیان آئے اور آپ کو وہ الگ کرنا چاہیں تو آپ کو نہیں کر سکے گا. میاں بیوی کا رشتہ ہو، بھائی بہن کا ہو یا بھائی بھائی کا ہو، ان رشتوں پہ کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں. تو وظیفہ ہے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. آپ اس وظیفے کا اہتمام کریں، اور یہ قرآنی ہی وظیفہ ہے جس کے بہت ہی خوبصورت کمالات ہیں. یقین کے ساتھ آپ پڑھیں گے، آپ کو بہت جلد کامیابی ملے گی. شکریہ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیسی ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ کون بات کر رہی ہیں؟ مولانا صاحب سے وہ وظیفے کا پوچھنا تھا. جی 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 پوچھیے. مولانا صاحب میرا شوہر ہے نا، تو وہ بہت زیادہ غصہ کرتا ہے نا. بلا وجہ سے بہت زیادہ اس کو غصہ آتا ہے، ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ بہت زیادہ، اس میں بالکل برداشت ہی نہیں ہوتی. پھر غصہ اس کو آ جائے تو وہ دیکھتا ہی نہیں ہے سامنے کون کھڑا ہے، میں کس سے بات کر رہا ہوں کس سے نہیں، اور ضد بھی بہت زیادہ کرتا ہے نا. پھر اس کو میں منانے کی کوشش کرتی ہوں لیکن وہ مانتا بھی نہیں ہے، بہت مشکل سے مان جاتا ہے نا. 2 دن ہماری بہت مشکل سے صحیح گزرتا ہے، تو تیسرے دن پھر لڑائی ہو جاتی ہے، تو پھر کچھ دن لڑائی چلتی رہتی ہے نا. بہت زیادہ میں پریشان ہوں، اس کے لیے اگر کوئی وظیفہ ہو تو. کتنا ٹائم ہو گیا آپ کی شادی کو؟ میں بہت زیادہ کوشش کرتی ہوں کہ میں صبر کروں، میں برداشت کرتی ہوں ہر بات کو، لیکن اس کو بس غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے نا. اچھا کتنا عرصہ ہو گیا آپ کی شادی کو؟ ہماری شادی کو 4 سال ہو گئے، اور دوسری بات یہ کہ ہمارے بچے بھی نہیں ہیں نا، تو اس کے لیے بھی اگر کوئی وظیفہ ہو تو. ارے ہاں، انہوں نے بھی اپنے بھتیجی کے لیے بھی پوچھا تھا کہ اولاد نہیں ہے، 4 سال ہو گئے شادی کو، 5 سال کچھ اس سے پہلے جو خاتون آئی تھی انہوں نے بھی اولاد کے لیے اور اپنے شوہر کے غصے کو کم کرنے کے لیے پوچھا ہے کہ ان شوہر کا دل نرم ہو. 2 بتانے ہیں وظیفہ. اولاد کے لیے آپ بالکل بھی اطمینان رکھیں. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے نصیب میں اولاد لکھی ہے تو ضرور ملے گی، چونکہ طبیب دوا دے سکتا ہے، شفا نہیں دے سکتا. جو امر اللہ کے ہاں ہوتا ہے وہ اٹل ہے، اور وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. آپ نے وظیفہ یہ کرنا ہے کہ سورہ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، آپ نے روزانہ 101 دفعہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ کرنا ہے. بالخصوص فجر کی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ کریں، اور پانی پہ دم کر کے میاں بیوی دونوں پئیں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی اولاد سے ضرور مستفید فرمائیں گے. آمین آمین. اور وہ جو ناچاکی کا وہ پوچھ رہی تھی ہماری ایک بہن کہ کوئی وظیفہ بتایا جائے، تو ایک دوسرے کے دلوں میں محبت کے لیے
ज़रूरी है कि वजीफ़ा ऐसा हो कि आप दोनों के दरमियान मोहब्बत भी आ जाए और मरवत भी आ जाए, मवद्दत भी आ जाए। तो या वदूदो का भी ज़िक्र आप अपना मामूल बना लें, और व अलक़ई तो महब्बतम मिन्नी, इसको भी अपना मामूल बना लें। और जब भी आप उनका सामना करें तो सामना करने से पहले 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आप पढ़ के जाएंगे। अल्लाह ने चाहा, चाहे वो जितने भी गुस्से में होंगे, चाहे वो जितने भी आपसे मुतनफ़िर होंगे, आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी और आप उनके दिल में अपनी मोहब्बत देखेंगे और आपकी उनकी आंखों में आपकी मोहब्बत नज़र आपको ज़रूर आएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाह रही हूँ कि जैसे तलाक वैसे तो ज़ाहिर है एक नापसंदीदा अमल है अल्लाह की नज़र में, लेकिन कभी कभी वाकई कहीं ना कहीं ज़्यादती हो रही होती है। और बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो कि जिनके अंदर तो इतनी भी हिम्मत नहीं है या कोई इनको ऐसा सपोर्ट करने वाला नहीं है कि वो जाकर खुला का केस भी दायर करें, और वो ज़्यादतियाँ बर्दाश्त कर रही होती हैं। तो ऐसे मौके पर अगर कोई औरत तलाक लेना चाहती है तो क्या ये सही है? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बर्दाश्त के से बाहर होती हैं, और ऐसे मौक़ों पर जब मर्द तलाक नहीं देते हैं उनके लिए क्या आप कर सकते हैं? क्या हुक्म है उन लोगों के लिए? अगर ख़ानदान में बड़े हों और आप उनके सामने अपना मसला रखें और वही उनको सुलझा दें तो बहुत ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मसाइल जब बनते हैं जब उनका हल नहीं होता, और ऐसा कोई मसला है नहीं जिसका हल ना हो। तो ये अल्लाह ताला ने घरों में बड़ों को इख्तियार ही इसीलिए दिया है, उनके साथ ख़ास तौर पे अपना फ़ज़ल और करम ही इसीलिए रखा है कि उनको अल्लाह ने एक मुशाहिदा दिया, तजुर्बा दिया, और उन्होंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया है कि किन किन चीज़ों से रिश्ते टूटते हैं और फिर उनका नुकसान होता है। तो ये जो सवाल है कि ख़ातून पे ज़्यादती है या जुल्म है, या फिर वो ख़ातून बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उन्हें तलाक भी नहीं दी जा रही और हुकूक भी नहीं दी जा रहे, तो फिर आप मकामी किसी दारुल इफ्ता से रब्ता करें और उनके आगे अपना मसला पेश कर दें। उम्मीद करते हैं कि वहाँ से आपकी अच्छी रहनुमाई होगी। सही। कॉलर मौजूद है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमजा बात कर रहा हूँ लियाकतपुर रीला खान से। जी हमजा, फरमाइए। जो मेरी वालदा का ये मसला है कि ना उनका जो सीने में ना हर वक्त दर्द रहता है बहुत ज़्यादा, कि कोई चीज़ खाई वगैरह नहीं जाती, और उनका मैदे में भी हर वक्त ना दर्द रहता है, तो कोई भूख वगैरह बिल्कुल भी नहीं लगती। तो उसके मुतालिक थोड़ा बताया। हमने बहुत ज़्यादा यानी कि हॉस्पिटल से हमने इलाज वगैरह करवाया है, एंडोस्कोपी सारा कुछ करवाया, एंडोस्कोपी क्लोनोस्कोपी सारा कुछ करवाया है, हॉस्पिटल से इलाज वगैरह करवाया है, लेकिन कोई चीज़ डायग्नोस वगैरह नहीं हुई। ठीक है, अभी बात करते हैं कि अच्छा ये क्या होता है कि आपको बीमारी भी नहीं है और दर्द भी नहीं जा रहा है, ये क्या चक्कर है? कहाँ का? सीने में, मैदे में, सीने में दर्द है उनके, और कुछ खाया पिया भी नहीं जाता उनसे, भूख भी नहीं लगती, लेकिन एंडोस्कोपी सब टेस्ट करवा लिए लेकिन उनको कुछ बीमारी नहीं है। तो क्या कोई ये जादू वादू का असर या कुछ ऐसा असरात हो सकते हैं? क्योंकि मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो कह रहे हैं कि कोई बीमारी नहीं है, लेकिन वैसे वो बीमार है। देखिए, हर चीज़ जो है वो जादू से रिलेटेड नहीं होती, चूँकि आजकल ओरिजिनल जादू भी नहीं होता, चूँकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि वो इंसानी आज़ा में, सीने में होती हैं, तो वो दर्द कहीं पे होता है और महसूस कहीं पे हो रहा होता है, और या फिर वो कभी कभार ना गैस होती है। नहीं वो कह रहे हैं काफ़ी इलाज करा लिया उनका। नहीं, अक्सर ऐसा होता है ना कि फट्टे आपस में खिंच जाते हैं मसल्स में, तो वो फिर ऐसा नहीं आता, तो टेस्ट नॉर्मल ही आएंगे, लेकिन वहाँ पर वो मर्ज जो है नहीं, लेकिन डॉक्टर को दिखाया है ना उन्होंने। तो अगर डॉक्टर्स को दिखाया है और उन्हें कोई बीमारी नहीं है, हाँ यही तो कह रहा है। देखिए, अगर उन्हें कोई भी बीमारी नहीं है और उन्हें ये श्योर है कि हमने मुख्तलिफ टेस्ट करवाए हैं, बीमारी कोई भी नहीं है, तो उनके लिए इंशाल्लाह वजीफ़ा भी है, अमल भी है। और वहम अगर है तो उसको भी ख़त्म करने को बेवजह। और मक्खी आपको बहुत तंग कर रही है। क्या चीज़? मक्खी। हमें तो लोग भी बहुत तंग कर रहे हैं। तो
बात दरअसल ये है कि असल में हमें मक्खी नहीं ना, हमें शहद की मक्खी बननी चाहिए कि अच्छी चीज़ पे बैठें और फलों पे बैठें और जिसको कहते हैं ना फूल पे बैठें कि उसका रस फिर आपको पता है कि नायाब होता है। तो यह है कि जिन्हें भी कोई ऐसी बीमारी हो जो उसका किसी भी तरह से मतलब इलाज मुमकिन ही ना हो, चूँकि वो नज़र ही नहीं आ रही, वो एक अंधी बीमारी है, तो उसके लिए फिर इलाज का आप प्रोसेस अपनी जगह जारी रखें। लेकिन आपने करना क्या है, आपने 2 रकात सलातुल हाजत और उसके साथ 2 रकात मज़ीद नियत कर लेनी है सलातुत तौबा और सलातुल इस्तिग़फ़ार। सही। 2 रकात में आपने 3 नमाज़ों की नियत करके आप नमाज पढ़ लें, 2 रकात 3 नियतों के साथ, और फिर आप उसके बाद दुआ करें व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन। इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा आपकी ये जो छुपी हुई बीमारी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसे ख़त्म ही कर देंगे और कभी आपको ये दर्द या ये वहम महसूस नहीं होगा। सही जी। कॉलर मौजूद है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं जवेरिया? ठीक ठाक? मैं ठीक, आप कैसी हैं? कौन बात कर रही हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी हबीबा बात कर रही हूँ सक्खर से। जी हबीबा, सक्खर से। जी कैसी हैं आप? ठीक हैं? हाँ जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेरे 2 सवाल है, मुझे पता है इसका टाइम बहुत कम है मगर मेरे दोनों सवाल बहुत जरूरी है ना, मुझे दोनों का जवाब चाहिए ना। मैं काफी परेशान हूँ दोनों सवालों की वजह से ना। एक तो ये है कि मेरा भांजा है ना, उसको 19 साल उसकी उम्र है, 18-19 साल ना, उसको कैंसर हो गया है ना। अच्छा। तो इस कैंसर की वजह ये है कि उनके घर का माहौल ना, उनके वालिद साहब की डेथ हो गई है, तो उसके बाद ना वो बच्चा बड़ा मतलब अपने वालिद साहब से बहुत मोहब्बत करता था, तो वो उनकी वजह से ना, उनके काम की वजह से, तो वो काफी उनके घर का सिस्टम खराब हो गया ना। फिर दूसरा ये उनके घर का ये मसला है कि वो उनके घर में ऐसा मतलब पहले बड़ा खुशहाल था उनका घर ना, तो वो जब कोई भी उनके घर में आता है ना, मतलब कोई बहन भाई भी, हम में से कोई भी उनके घर चले जाए, मतलब मैं तो सक्खर में हूँ कोयटा में ना, कोई भी उनके घरों में चला जाए ना, तो वो जैसे उठ के जाते हैं ना, कोई भी जाता है, उनके पीछे घर में लड़ाई शुरू हो जाती है। मतलब वो आपस में ही बहन भाई वो लड़ने लग जाते हैं माँ के साथ ना। हालांकि उनकी वालदा मेरी बहन बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी हैं, बच्चे भी उनके माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, मगर पता नहीं क्या उनके घर में मसला है ना कि उनके घर में बड़ी जो है ना, समझे कि तितर मतलब वो बिखर गए हैं बच्चे ना, उनका कोई हाल नहीं है। मतलब माशाल्लाह जवान बच्चे हैं, यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, उनकी कोई नौकरी का कोई सिलसिला नहीं है, कुछ उनके मसले नहीं हल हो रहे। एक उनकी बेटी है, तो बेटी भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है, मगर वो जब से घर से निकलते हैं तो उनका ये मसला है ना कि वो पीछे से लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं उनकी। एक तो मुझे इसके लिए वजीफा चाहिए, दूसरा ये कि हमारा शरई मसला है ना वो जायदाद का। मतलब मेरे भाई माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान है, उन्होंने सबको सबका हिस्सा दे दिया। मैंने उनको कहा कि भाई मुझे आप लास्ट में दे देना, कोई मसला नहीं, आप सबको फारिग कर दें भाई, क्योंकि मुझे अपने से ज्यादा अपने भाई पर यकीन है। मेरा भाई माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान है। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुमने लेना है तो तुम्हें मैं पहले दे दूं। मैंने कहा नहीं, मुझे आप लास्ट में दे देना, तो कोई बात नहीं, आप बाकियों को नबेड़ लेना। अब वो सबको दे दिया। अब हुआ ये कि मेरे टाइम पर ना वो जो बंदा है ना जिसने पेमेंट करनी है, वो थोड़ा सा ना अभी टाल मटोल कर रहा है, कभी आता नहीं है पेमेंट के लिए, कभी कुछ है ना। तो मुझे है कि अभी बस अल्लाह खैर करे कि बस खैर से मिल जाए, खैर का हमारे नसीबों में करे। मेरी भी 3 बेटियां हैं ना, मेरी 3 बेटी हैं, तो मुझे भी है कि बस अभी अल्लाह खैर करे कि सबका हो गया, चलो भाई अब वो मेरी बारी में थोड़ा सा ना ज्यादा टाल मटोल हो रहा है ना कि वो मतलब बंदा आ नहीं रहा है जिसने पेमेंट करनी है ना, तो वो बाहर के दुबई या कहीं सऊदी अरब में कहीं पर है ना वो, तो कोई ऐसा बता दें कि वो खैर से वापस आ जाए, वो हमारी पेमेंट क्लियर कर दे, मेरे पैसे मुझ तक ना खैर खैरियत से मिल जाए। और आपको पता है ना कि अल्लाह पाक नसीबों में करे और खैर का करे। ठीक है ठीक है। अच्छा जी, 2 मसले इनके, एक तो इनके जो बहन का घर है उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी है और उनके बेटे को कैंसर भी है, ये 2 मसले ये हैं। और एक इनका अपना मसला ये है कि रकम की अदायगी किसी ने करनी है जो कि लेट हो रही है या जो भी मसला है या जो भी वजह है, तो ये 3 इनको बताने। एक तो आप कैंसर के लिए कुछ बता दें, एक उनके घर में अमन सलामती फैलाने के लिए, और तीसरा इनके पैसे वापस मिल जाए। देखें, आपके ऊपर किसी का कर्ज है या आप के किसी पे पैसे कर्ज हैं, तो दोनों सूरतों में आपने दुरूद शरीफ है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लम, ये दुरूद शरीफ आपने कसरत से पढ़ना है। अल्लाह ने चाहा इस वजीफ़े की बरकत से आप ख़ुद भी कर्ज़ देने की इस्तात में आ जाएंगे और आगे से भी अल्लाह ने चाहा तो उनके दिल में कोई रहम आएगा और वो आपका हक़ वापस आपको देंगे।
اور اس کے ساتھ ہی جو دوسرا وظیفہ تھا کینسر کے لیے، تو کینسر کے لیے ہے فلا کاشف لہ الا ہو. آپ اس وظیفے کا اہتمام رکھیں اور تعداد 1001 دفعہ رکھیں اول و آخر درود شریف کے ساتھ، اور پھر پڑھ کے پانی پہ بھی دم کریں، اور جن کا بھی یہ مرض ہے ان کو پلائیں، انشاءاللہ انہیں بہت جلد شفا ہوگی. اور تیسرا ہے کہ بات بات پہ لڑائی ہیں، جھگڑے ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم آپ نے اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لینا ہے. اگر اللہ نے چاہا کوئی لڑائی نہیں ہوگی، کوئی جھگڑا نہیں ہوگا. لڑائی جھگڑوں کے لیے اس کے علاوہ بھی ایک بات میں کہہ دیتا ہوں کہ آپ نے 3 جملے سیکھنے ہیں، اور 3 جملے یہ ہیں کہ ہاں، جی اور ٹھیک ہے. یہ 3 جملے سیکھ لیں، آپ کو کبھی لڑائی نہیں ہوگی، کبھی جھگڑا نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھی زندگی گزارنے کا بہترین موقع ملے گا. ہاں، جی اور ٹھیک ہے، یہ 3 یہی تو جملے مشکل ہوتا ہے کہنا جی ہاں میں ہاں ملانا ہی تو مشکل ہے. نہیں، یہ سیکھ لیں گھر میں گھر کی بات کہہ رہا ہوں، گھر کی. باہر کے لیے تو پھر آپ کریں جو آپ کو اچھا لوگ اس لگتا بات پہ بھی چڑ جاتے ہیں کہ جواب کیوں نہیں دے رہا، کیونکہ لوگ چاہتے ہیں کہ آگے سے جواب ہے. ملے. نہیں تو نہ دینا، یہ تو دیکھیں آپ جب جواب دیں گے تو سامنے والے کو ہاں جی، ہاں ہاں جی جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، جب آپ ہاں جی ٹھیک ہے. دیکھیں وہ سقراط نے بھی کہا تھا نا کہ مجھے ایک دفعہ گدھے نے لات ماری، تو میں پھر کیا کروں، اس کے اوپر کوئی کیس کر دوں، یا پھر میں بھی اس کو لات ماروں یا اس کو گالی دے دوں. تو کسی نے کہا ان 3 باتوں سے کوئی فرق ہی نہیں پڑنا، آپ کچھ بھی کریں، یہ 3 باتیں بیکار ہیں. تو کبھی کبھار آپ نے گدھوں کو خیال لاتیں مارنے دینی چاہیے. آپ برداشت کریں، آپ سنتے رہیں، آپ دیکھتے رہیں. یہ وقتی چیزیں ہوتی ہیں، پھر واپس دیکھیں کچھ لوگوں کو کانٹینٹ چاہیے ہوتا ہے، اور پھر جب انہیں مل جاتا ہے تو پھر وہ اسی کو انجوائے کرتے ہیں. تو کرنے دیں، اس سے فرق نہیں ہونا چاہیے. آپ کا اپنے اللہ سے معاملہ درست ہو، اور لوگ جو ہیں وہ تو دیکھیں کسی حال میں اگر کوئی خوش ہوا ہے تو اس کائنات میں تو ہے ہی نہیں، یہ کوئی اسلوب ہی نہیں ہے خوش رہنے کا. نہ خوش ہونے کا اسلوب ہے، نہ خوش رہنے دینے کا اسلوب ہے. لوگ تو کم از دوسروں کم کا نام بھی بیچنا شروع ہو جاتے ہیں. یہی تو اصل ہے نا کہ لوگ دوسروں کے نام کے ساتھ چیزیں جوڑ دیتے ہیں دوسروں کے ساتھ. تو پھر یعنی یہی تو اصل چیز ہے کہ برے کو برا کہنے والا خود صحیح کیسے ہو سکتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ اپنے آپ سے ایک اچھا انسان بن کے دکھانا اس وقت کی بہترین